बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के ज़रिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब, जिनके मुतल्लिक कोर्ट्स ने नॉन बेलेबल वारंट जो हैं वो जारी किए थे और फिर वो उन्होंने एप्लीकेशन दी। वो एप्लीकेशन उनकी खारिज होगी और एप्लीकेशन को फिर उन्होंने चैलेंज किया, उसके फैसले को खारिज होने के। और वो जो मैटर है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है आज, और उस पर भी थोड़ी देर में फ़ैसला जो है वो भी मुतवक्को है। अब कानून में आम तौर पर होता ही है कि मुलज़म जो है, जिस पर कोई भी इल्ज़ाम हो, एफआईआर दर्ज हो और वो अदालत में उसका केस ज़ेर समाअत हो और वो किसी पेशी पर हाजिर ना हो, तो उसका तरीक़ाकार ये होता है कि उसकी हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त वो गुजार दी जाती है। और कोर्ट अगर ये समझती है कि ये शख्स आज हाजिर अगर नहीं हुआ तो उसके पास इसकी कोई जेन्युइन रीज़न मौजूद है, एप्लीकेशन जो है वो फिर मंजूर कर ली जाती है और उस दिन उसको हाज़िरी से इस्तिस्ना दे दिया जाता है। इमरान खान साहब के केस में भी ऐसे हुआ। पहले उनकी शायद सियासी मसरूफियात थी, उसके बाद जो है वो फिर उन पर कातलाना हमला हुआ, उस हमले में वो ज़ख्मी हुए। तो गुज़श्ता काफ़ी पेशियों पर इमरान खान साहब जो हैं वो बहरहाल हाजिर नहीं थे। और इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने भी और तोशा खाना वाले केस में भी और बैंकिंग कोड ने भी, वो सारे केसेस में उनकी जो बेल थी वो उनकी खारिज कर दी गई थी बवजह आदम हाज़िरी, यानी मेरिट पर डिसाइड नहीं हुआ था, उनके ना हाज़िर होने की वजह से उनकी बेल एप्लीकेशन जो है वो खारिज कर दी गई। और जहाँ ट्रायल ज़ेर समाअत था वहाँ इमरान खान साहब के ऊपर चूँकि वो हाज़िर नहीं हुए तो फिर उनको वारंट ऑफ अरेस्ट जो है वो भी कोर्ट की तरफ से जारी किया गया। अब नॉर्मली होता ही है, जो प्रैक्टिस है, मैंने एक कानून के तालिब इल्म होने की हैसियत से और एक वकील होने की हैसियत से जो कुछ ऑब्ज़र्व किया वो ये है कि कोर्ट्स नॉर्मली इस किस्म के हालात में हाज़िरी मुआफ़ी से जो है वो उनकी एप्लीकेशन को मंजूर कर लिया जाता है। इमरान खान साहब के केस में उन पर बहरहाल ये बात की जा सकती है वो गुज़श्ता काफ़ी पेशियों पर हाज़िर नहीं थे, लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है कि उनके पास एक जवाज़ बहरहाल मौजूद है। एक तो उनको सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, इस हवाले से भी बात ठीक है, दूसरा अभी वो ज़ेर इलाज भी हैं, ये बात भी मानने वाली है। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि उनके जो गिरफ्तारी के हवाले नॉन बेलेबल वारंट ऑफ अरेस्ट जो जारी हुए थे उसके हवाले से शायद कोर्ट से उन्हें रिलीफ मिल जाएगा। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये मेरिट या डी मेरिट की बात नहीं है। इसमें आम तौर पर ये हाज़िरी होती है और हाज़िरी जो है वो बहरहाल मखसूस हालात में उससे इस्तिस्ना मिल जाता है। और इमरान खान साहब जो हैं वो बहरहाल उनको एक जवाज़ मौजूद है उनके पास कि वो अभी कोर्ट में उनकी सिक्योरिटी के हवाले से जो इश्यूज़ हैं। और फिर इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कायदीन ने भी कहा था कि इमरान खान साहब पर दोबारा हमला करने की मनसूबाबंदी और प्लान ये है कि उनको घेर कर किसी तरह अदालत में लाया जाए। तो कोर्ट को बहरहाल ये बात भी देखनी होगी कि एक सीरियस कंसर्न जो है वो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के हवाले से सामने आया और वो किसी हद तक जायज़ भी है। इसके साथ साथ जो और बड़ी बात है वो ये है कि एक खबर आई है कुछ दिन पहले, वो भी कंफर्म नहीं हो रही थी लेकिन अब वो किसी हद तक कंफर्म हो गई है। उसकी वजह ये है कि राना सनाउल्लाह साहब ने एक बड़ी फिर जैसे वो हस्बे रिवायत हमले करते हैं अदलिया पर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग, तो राना सनाउल्लाह साहब ने भी एक बड़ी मैं समझता हूँ ऐसी गुफ्तगू की है जो अदलिया को अंडर प्रेशर लाने के लिए और अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेने के लिए आमतौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत की तरफ से की जाती है। उन्होंने हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में ये बात की कि जनरल फैज़ अमीर जब DGISI थे और DGC थे, तो वो पार्लिमानी कमीशन और वो जब जजेस की तकर्री हो रही थी तो उसमें बड़े मुतहर्रिक थे। और फिर मेरे से भी रब्ता किया गया किसी ख़ास शख्स को जज बनाने के लिए और इस हवाले से लॉबिंग करने के लिए, जो भी तरीक़ाकार था। तो हामिद मीर साहब ने फिर ये भी कहा कि वो साहब जज तो बन गए थे, उन्होंने कहा जी बिल्कुल बन गए थे। और फिर ये भी कहा कि जब ऐसे जज की तरफ से कोई बात आएगी या कोई फैसला आएगा तो फिर मैं उसको कनेक्ट करूँगा और मैं ये समझने में हक बजाने दूँगा कि इसके पीछे जो है वो कोई दूसरा आदमी है। ये बात उन्होंने की। इसी तरह मरियम नवाज़ साहबा जो हैं उन्होंने भी अपने बहुत सारी तकारीर की हैं जजेस के ख़िलाफ़, और बल्कि अब तो उन्होंने एक और मुतालबा कर दिया और ऐसा गैर आइनी मुतालबा शायद पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक नहीं हुआ। आपको भी पता है और पूरे पाकिस्तान देख रहा है, इंटरनेशनल मीडिया भी देख रहा है कि PDM जो है वो बहरहाल इलेक्शन से फरार चाहती है। और मरियम नवाज साहबा ने इलेक्शन के लिए एक शर्त आयद कर दी है कि जी तराजू के पलड़े बराबर किए जाए। अब तराजू के पलड़े कैसे बराबर हो सकती है, यानी उनका इशारा था कि नवाज शरीफ साहब के साथ जो नाइंसाफियां हुई हैं पहले उनका अजाला किया जाए तो फिर इलेक्शन होगा। तो मरियम नवाज साहबा को अब ये कौन बताए कि ये तराजू के पलड़े बराबर नहीं हो सकते। तराजू के पलड़े बराबर करने के लिए ज़रूरी है कि वो पैसे जो पाकिस्तान के कौमी ख़जाने से चोरी किए गए और मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए बाहर भिजवाए गए और बाहर जायदादें, या तो फिर उतने पैसे जो है वो कोई चोरी करे
اور اسی غیر قانونی طریقے سے پاکستان سے باہر بھجوائے اور پھر عدالت سے اس کو سزا بھی ملے، اور سزا ملنے کے بعد پھر وہ بیماری کا بہانہ بنا کر اس ملک سے بھاگے، تو پھر برابری ہو سکتی ہے، ورنہ ظاہر ہے برابری کے کوئی امکانات نہیں ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ جو ہے ان کا یہ مطالبہ نہ صرف غیر آئینی غیر قانونی ہے، بلکہ کسی حد تک مضحکہ خیز بھی ہے، اور وہ اس کا بنیادی جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ عدلیہ کو کسی طرح دباؤ میں لایا جا سکے، اور پھر دباؤ کے تحت اپنی مرضی کے فیصلے جو ہیں وہ لیے جا سکیں، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہے ان کا توشہ خانہ کیس میں ان کی نااہلی، اور پھر وہ ایک ٹیریان وائٹ کیس جو ہے وہ بھی زیر سماعت ہے۔ تو یہ سارا دباؤ میں لانے کا مقصد یہ ہے کہ ان میں سے کسی ایک کیس میں عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ جو ہے وہ حاصل کیا جا سکے، اور ان کو پاکستان میں سیاست سے مائنس کیا جا سکے۔ اس میں اپنی دو پہلے بھی ویڈیوز کر چکا ہوں کہ ٹیریان وائٹ کیس میں بڑی ڈیٹیل میں نے اس میں بتانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان کے قوانین کیا کہتے ہیں۔ توشہ خانہ والا جو کیس ہے وہ بھی میں قانون کا طالب علم ہونے کی سمجھتا ہوں، تو قانون کا طالب علم ہونے کی حیثیت سے سمجھتا ہوں کہ وہ بھی بڑا ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اور اس میں عمران خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کے لیے جو انکریمنیٹنگ میٹیریل ہے وہ موجود نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب ایک اور بات بھی ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے ایک بات کی ہے کہ میں جو ہے وہ میرے خلاف جو مقدمات درج کیے گئے ہیں ان کی سینچری ہونے والی ہے۔ کسی حد تک ان کی یہ بات درست ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی میرے خلاف 76 مقدمات جو ہیں وہ مختلف تھانوں میں اور مختلف علاقوں میں شہروں میں درج کیے گئے ہیں۔ ریسنٹ بھی عمران خان صاحب کے خلاف 2 مقدمات جو ہیں وہ درج ہوئے ہیں۔ آپ کو بھی یاد ہوگا کہ ابھی زیادہ پرانی بات نہیں ہے، صرف 2 دن پہلے کی بات ہے، جب اسلام آباد پولیس عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے گئی تھی، تو پھر وہاں وہ گرفتاری نہ ہو سکی، اور اس کا مقدمہ تھانہ ریس کورس میں درج کر دیا گیا، اور پھر ایک ایسا اس سے ملتا جلتا الزامات کے تحت جو ہے مقدمہ وہ کوئٹہ میں بھی درج کیا گیا، اور اس مقدمے میں وہ 124 ہے، وہ جو انگریز کسی دور میں تحریک آزادی کے مجاہدین پر لگایا کرتے تھے، اس میں بھی وہی دفعات جو ہیں وہ لگائی گئی ہیں، اور دوسرے لفظوں میں عمران خان صاحب جو ہے ان کو غدار بنانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب اگر ان سارے مقدمات کی حقیقت دیکھی جائے تو کیا عمران خان صاحب غدار ہیں؟ اب وہ شخص جس نے پاکستان کو 1992 کا ورلڈ کپ دیا ہو، جس نے کینسر ہاسپٹلز بنائے ہوں، جس نے غریبوں کے لیے صحت کارڈ کی جیسی سہولت متعارف کرائی ہو، جس نے بے گھر لوگوں کے لیے ہاؤسنگ اسکیم بنائی ہو، جس نے لنگر خانے اور احساس شیلٹر پروگرام شروع کیا ہو، اور ایسے بہت سے پروگرام تھے، تو وہ شخص جو اپنی تمام تر جمع پونجی جو ہے وہ اس ملک میں لے آیا ہو، اور اس ملک کے لیے سوچتا ہو، اس ملک کے لیے کام کرتا ہو، اگر وہ غدار ہے تو پھر پاکستان میں سمجھتا ہوں شاید کوئی بھی محب وطن نہیں ہے۔ اور اصل جو ظلم ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو اس ملک کے مجھے نہیں لگتا کہ اس ملک کے ساتھ ان کا کوئی خاص تعلق ہے، یہ غداری کے سرٹیفکیٹ ان لوگوں کی طرف سے دیے جا رہے ہیں، اور یہ بڑا افسوسناک ہے، اور اس پہ سوچنا چاہیے کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ غداری کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ پاکستان کے عوام دیتے ہیں۔ پہلے بھی بہت سارے لوگوں پر غداری کے مقدمات بنائے گئے، فیض احمد فیض جیسے شخص کو بھی غدار بتایا گیا، اور وہ پتہ نہیں کون کون سی سازش کا الزام ان پر لگایا گیا، لیکن وہ الزام لگانے والے پتہ نہیں کہاں ہیں، لیکن فیض صاحب کا نام جو ہے وہ بہرحال آج بھی ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ اسی طرح عمران خان صاحب پر اگر آپ جتنے مرضی غداری کے مقدمات بنا لیں، لیکن پاکستان کی عوام اور عدالتیں وہ بہرحال ساری چیزوں کو دیکھ رہی ہیں، سب کو پتہ ہے کہ کون غدار ہے، کون اس ملک کا اصل دشمن ہے، اور کون اس ملک کے ساتھ جو ہے وہ محبت کرنے والا ہے۔ تو عمران خان صاحب اس قسم کے مقدمات جو ہیں وہ بہرحال ریاستی اداروں کی طرف سے ایک بہت بڑی زیادتی ہے، اور اس کا ازالہ ہونا بھی ضروری ہے، اور اس کا ازالہ جو ہے وہ بہرحال کورٹس کر سکتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی ہے، وہ یہ کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ان کی ایک بڑی خواہش ہے، ان کی بھی اور ان کے شاہد ابا جی کی بھی، اور انہوں نے بڑی کوشش کی ہے، اور چاچا جی کی بڑی منتیں بھی کی ہیں کہ جی کسی طرح عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کو گرفتار کرا دیں، اور پھر عمران خان صاحب کو گرفتار کرانے کے بعد پھر رانا ثناء اللہ صاحب یہ بھی کہہ چکے ہیں اپنی پریس کانفرنسز میں بھی اور میڈیا ٹاکس میں بھی کہ ہم ان کی طبیعت صاف کریں گے۔ کبھی کہتے ہیں کہ جی ہم ان کو مرچ جیل لے کے جائیں گے، کوئٹہ منتقل کیا جائے گا، ادھر بھیجا جائے گا، ادھر بھیجا۔ جب ایک شخص جو ملک کا وزیر داخلہ ہو، اس کی اس قسم کی سطحی اور عامیانہ گفتگو جو ہے وہ بھی ٹی وی پر بیٹھ کر وہ کر رہا ہو، تو پھر اس سے پتہ چلتا ہے کہ ریاست کے مقاصد کیا ہیں اور ریاست کی ترجیحات کیا ہیں۔ عمران خان صاحب بہرحال ایک حقیقت ہے، اس حقیقت کو جتنی جلدی مان لیا جائے ریاستی اداروں کے لیے بھی اچھا ہوگا، اور ان کے سیاسی مخالفین کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ یہ طے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان میں ایک بہت بڑی سیاسی قوت ہے، اور اگر الیکشن ہوتا ہے تو پی ڈی ایم کی جماعتیں جو ہیں ان کو نظر آ رہا ہے کہ
پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ شاید ان کو جیتنے نہیں دے گی. اسی لیے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو بجائے حلقوں میں ان کو باہر کسی طریقے سے کرنے کے لیے عدالتی فیصلوں کا سہارا لیا جائے. لیکن ایک خبر اور بھی ہے کہ ایک فیصلہ یہ بھی ہوا تھا کچھ لوگوں کے درمیان کہ پھر یہ کہا گیا تھا کچھ لوگوں کی طرف سے کچھ لوگوں کو کہ اگر آپ عمران خان صاحب کو نااہل کرنا چاہتے ہیں تو حلقوں میں جائیں، ہم سے یہ کام نہیں ہوگا. تو یہ بہرحال ایک ایسا میسج تھا جو میں سمجھتا ہوں کسی حد تک تو حوصلہ افزا بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس میں تشویشناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں لوگوں کے الیکشن کا فیصلہ اور ووٹس کا فیصلہ جو ہے وہ اب سیاست کے میدانوں کی بجائے کچھ مخصوص کمروں میں ہونے کا وقت جو ہے وہ شاید شروع ہو گیا ہے، اور یہ بہت ہی زیادہ افسوسناک بھی ہے اور تشویشناک بھی ہے. ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اب تک اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.